آئی دیں جائیں دیں چار سو پانچ سو سال پرانے جائیں گے ہاں گار ہیں آندے میں دیں رستے ہیں انہوں نے کافران دے توڑ دیں ہاں ہوتے یہ جہی بڑا ہنے ٹھیک یہ سارے ہوتے ہیں ہوتے توڑ تانی ہے نا وہ دے دیکھنا ہے سارے پاسر کھتری ہیں بنی سارے گھر ہاں نہیں نہ دے یار ہاں میں تو یار نیٹ تو چڑھاونا نہیں یہ چیزاں یوٹیوب آ رہا نا یار میں یار کہیں پہری اڑے ہی جلوں اے ایریا چنگا نا جھول اڑے ہی جلسوں بیا کیا میں تو آڑے نال چڈا آکھو یار کہڑے جمعے تے آپ کہیں پہری